अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे। आज हमें एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करना है। आज हमें एक ऐसी चीज़ को डिस्कस करना है जो कि बहुत ज़्यादा पाई जाती है। ख़ासकर आजकल अगर हम अपने यंगस्टर की बात करें या किसी भी एज, किसी भी कैटेगरी की बात करें तो उसमें ये चीज़ बहुत ज़्यादा पाई जाती है। आज हम एक ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन को डिस्कस करेंगे जो कि आज की हमारे प्रेजेंट की ज़रूरत है, और हर होम्योपैथिक डॉक्टर, प्रैक्टिशनर और जो होम्योपैथिक स्टूडेंट है उसको ये चीज़ का बहुत अच्छे से आइडिया है कि ये मेडिसिन किस कदर इम्पॉर्टेंट है। आज हम एक एंग्ज़ाइटी, डिप्रेशन और अदर जितने भी इस तरह के साइन सिम्टम्स होते हैं, और इस पीक तक वो साइन सिम्टम्स चले जाते हैं, ख़ासकर अगर पैनिक कंडीशन में आप होते हैं, और पैनिक कंडीशन इस हद तक हो जाती है कि आपको फियर ऑफ डेथ हो जाता है, तो उन लोगों के लिए आज की जो मेडिसिन मैं आपसे डिस्कस करने वाली हूँ वो बहुत ही ज़बरदस्त है। आज हम बात करेंगे होम्योपैथिक मेडिसिन एकोनाइट के बारे में। और एकोनाइट के बारे में अगर हम बात करें तो ये एक ऐसी मेडिसिन है जो कि हर इंसान की ज़रूरत है। आपकी फैमिली में चाहे बच्चे हैं, चाहे बुज़ुर्ग हैं, चाहे जो हैं वो यंगस्टर हैं, उनके लिए ये मेडिसिन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आज हम इसके कुछ साइन सिम्टम्स के ऊपर बात करेंगे और ये जानेंगे कि फियर ऑफ डेथ में ये किस तरह से अपना वर्क करती है। फियर ऑफ डेथ की अगर हम बात करें तो हम ख़ासकर जब से कोविड-19 गुजरा है तो फियर ऑफ डेथ बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। और अब फियर ऑफ डेथ की बात करें तो कैसे फियर ऑफ डेथ होता है कि एकोनाइट का जो पेशेंट होता है उसमें एक बहुत ही जो ज़ेरे गौर चीज़ होती है, जो ज़ेरे बहस आती है, और उसके फर्स्ट कुछ सिम्टम्स में से जो एक सिम्टम आता है उसको फियर ऑफ डेथ रहता है। अब ये जो बंदा होता है ये ओवर सेंसिटिव होता है। एक बंदा ओवर सेंसिटिव है, और ओवर सेंसिटिव होने के साथ या तो वो ना छोटी मोटी कोई बीमारी हो, उसको छोटा मोटा कोई डिप्रेशन हो, एक तो उसके ऊपर डिप्रेशन, एंग्ज़ाइटी अटैक आया और उसके साथ ही उसको फियर ऑफ डेथ हो गया, तो ये एक बिग कॉज की तरफ चला जाता है। ये एक बहुत ही सीवियर कंडीशन की तरफ चला जाता है। फ़ियर ऑफ डेथ में बहुत सारी कॉजेज़ हो सकती हैं। अगर हम फ़ियर ऑफ डेथ को की बात करेंगे, मौत का खौफ उसे कैसे होता है, तो सपोज़ आप अगर वो थोड़ी सी किसी के साथ उसकी कोई बहस हो जाती है, थोड़ी सी कोई लड़ाई हो जाती है, तो उसको उसमें भी ये रहता है कि कहीं मैं मर ना जाऊँ या कहीं मुझे मार ना दिया जाए। अगर उसको सपोज़ वो बीमार हुआ है और बीमारी में कोई इतनी ख़ास कंडीशन नहीं है। कुछ लोग अब ऐसे होते हैं जो अपने बॉडी सिम्टम्स को लेकर, अपनी प्रॉब्लम्स को लेकर इतने ज़्यादा कॉन्शियस नहीं होते, जो कि हर बीमारी को बहुत ही नॉर्मली ट्रीट कर रहे होते हैं। अच्छा, एक पॉइंट आता है कि ऐसे लोग जो हैं वो बीमारियों से बहुत जल्द बाहर निकल भी आते हैं, लेकिन अगर एक टॉप कंडीशन में जाएं तो फिर क्या होता है कि वो मेडिसिन नहीं खा रहे होते, वो बीमारियों के साथ जो है वो इतना ज़्यादा मतलब उसके ऊपर मेडिसिन नहीं ले रहे होते, उसकी केयर नहीं कर रहे होते, अपने खाने पीने के ऊपर कोई एहतियात नहीं कर रहे होते, तो वो बीमारी उनके ऊपर हमलावर ज़्यादा होती है। तो वो तो एक गलत कंडीशन है। लेकिन अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ गई है और आप उसको फेस नहीं कर रहे, आप उसमें एक तो आपके साथ कोई इशू हो गया है, और दूसरा आप उस इशू के साथ एंग्ज़ाइटी में या डिप्रेशन में इस हद तक चले गए हो कि आपको लगता है मैं मर जाऊँगा, तो वो एक सीवियर कंडीशन चली जाती है। तो ये जो पर्सन होता है, इसको अगर सिंपल बुखार हो जाएगा या गला ख़राब हो जाएगा या इसकी बॉडी में पेन हो जाएगी, तो उस पर भी ये पैनिक में चला जाएगा, इसको लगेगा कि मैं जी मर जाऊंगा। और ख़ासकर ये जब सड़क क्रॉस कर रहा होता है तो तब भी इसको लगता है कि कोई गाड़ी आएगी, मुझे कुचल के चली जाएगी और मैं मर जाऊंगा। मतलब इसको फियर ऑफ डेथ बहुत ज़्यादा होता है। मौत का खौफ जो है वो हद से ज़्यादा इसके अंदर पाया जाता है। तो अगर आप में भी इस तरह की डिप्रेशन, एंग्ज़ाइटी या इस तरह की प्रॉब्लम है, तो एकोनाइट जो है ये आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त रेमेडी है। अब यहाँ पे दो चीज़ें जो हैं वो डिस्कस करने वाली हैं। एक तो ये कि ये जो पर्सन होता है इसको क्या मतलब किसी वजह से मौत का खौफ होता है, तो क्या ऐसी रीज़न हो सकती है।
یہ دو طرح کے لوگوں میں یہ سمٹمز پائی جاتی ہیں، پرابلم پائی جاتی ہیں۔ ایک تو جو فیملی کی طرف سے بہت ان کو ایکسٹرا ٹریٹمنٹ ملی ہوتی ہے، ایکسٹرا کیئر ملی ہوتی ہے، ہر چیز کے اوپر لائک بہت زیادہ خود کو سینیٹائز کرنا، خود کو بہت زیادہ پیمپرنگ ملی ہوتی ہے، ان لوگوں کو یہ خوف بہت زیادہ ہوتا ہے، وہ تھوڑے دل کے کمزور ہوتے ہیں اس معاملے میں، وہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کو فیس نہیں کر پاتے، اور فیس نہ کرنے کی وجہ سے ان کو لگتا ہے کہ میں اس پینک سے نکل نہیں پاؤں گا اور مر جاؤں گا۔ ایک کسی ہائی لیول پہ جا کے وہ پینک ان کو نہیں آتا، ان کو سمپل سی اگر ان کے جسم میں بہت زیادہ ٹائم کے لیے درد ہے تو ان کو لگے گا میں مر جاؤں گا، اگر ان کو جو ہے وہ فلو ہے تو اس کے اوپر بھی ان کو یہ لگے گا۔ مطلب آپ کو ایکسٹرا اگر کیئر فیملی کی طرف سے ملی ہے تو بھی وہ لوگ جو ہیں وہ اس پرابلم میں آ سکتے ہیں۔ سیکنڈ، ایسے لوگوں میں یہ پرابلم زیادہ ہو سکتی ہے، ایسا فیئر زیادہ ہو سکتا ہے جنہوں نے اپنے بہت ہی قریبی رشتے کو کھو دیا ہو اور اس کے بعد وہ اس چیز سے باہر نہیں نکل پا رہے، ان کو فیئر آف ڈیتھ بہت زیادہ ہوتا ہے۔ مطلب کہ اگر آپ کے کوئی فیملی میں یا آپ کے فرینڈ سرکل میں کوئی ایسا بندہ یا بندی جو بہت زیادہ کلوز تھا آپ کے ساتھ اور اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے یا وہ آپ سے دور چلا گیا ہے تو آپ کو فیئر آف ڈیتھ رہتا ہے۔ تو اس کے علاوہ اگر کوئی انگزائٹی، ڈپریشن یا پھر حالات و موجودہ حالات کی اگر بات کریں، کسی کو کوئی فیملی سرکمسٹانسز میں پرابلم ہے، کسی کو کچھ اپنی سوشل ایکٹیویٹی میں کوئی ایشو آ رہا ہے، کسی کو کوئی ادر ایشو ایسا آ رہا ہے جیسے مطلب ورکنگ کا کوئی ایشو آ رہا ہے، تو اس میں بھی وہ پینک کنڈیشن میں چلا جاتا ہے اور فیئر آف ڈیتھ کی طرف جو ہے وہ رجحان اس کا آ جاتا ہے۔ تو یہ کچھ چیزیں ہیں ایکونائٹ کی بہت زیادہ جس میں پائی جاتی ہیں کہ اس کو کوئی بھی ایشو آئے گا، چاہے وہ چھوٹا سا ایشو ہے، اس میں اس کو موت کا خوف رہتا ہی ہے۔ یہ ایک مین جو ہے وہ اس کا سمٹم ہے۔ اگر یہ سائن سمٹم آپ کو آپ کے پیشنٹ میں یا آپ کے کسی فیملی ممبر میں یا فرینڈ احباب میں جو ہے وہ یہ سائن سمٹم دکھتا ہے تو آپ آنکھیں بند کر کے اس کو ایکونائٹ یوز کروا سکتے ہیں اور یہ اس کے اوپر 100/10% جو ہے وہ ورک کرے گی۔ سیکنڈ، ایک جو اس کے اندر بہت ہی زبردست ہے، یہ ایک ایکیوٹ ریمیڈی ہے۔ ایکیوٹ مطلب کرنٹلی طور پہ، فوری طور پر جو ہے وہ آپ کے ساتھ کوئی ایسا ایشو آیا ہے، کوئی پین، بخار، سڈنلی آپ کو ایک پرابلم آ گئی ہے اور سڈنلی پرابلم میں آپ کو سمجھ نہیں کچھ آ رہی، تو آپ اس میں ایکونائٹ یوز کر سکتے ہیں۔ مطلب سڈنلی جتنے بھی ایشوز ہیں اس میں بخار ہو سکتا ہے، اس میں آپ کے اسٹمک کا ایشو ہو سکتا ہے، گیسٹرک پرابلم ہو سکتی ہے، آپ کو باڈی پین ہو سکتی ہے، آپ کے سر میں سویئر قسم کی درد ہو سکتی ہے، آپ کی آنکھوں میں درد ہو سکتی ہے۔ مطلب یہ آپ کی باڈی کے تمام پارٹس کے اوپر جو ہے وہ برابر اثر انداز ہوگی۔ کرنٹ جتنے بھی پرابلم ہوں گے، سڈنلی جتنے بھی پرابلم ہوں گے، مطلب ایک دم سے جو ایشوز آپ کے سامنے آئیں گے، تھوڑی دیر پہلے ٹھیک تھے اور ابھی جو ہے وہ آپ کو ایک دم سے جو ہے وہ چلتے چلتے یا بیٹھے ہوئے ایک دم سے شدت سے درد سٹارٹ ہو گئی، اس میں آپ ایکونائٹ کو یوز کر سکتے ہو۔ یہ آپ کو بہت زبردست فائدہ دے گی۔ اس کے ساتھ ایک اور ڈسکس کرنا چاہوں گی کہ اگر آپ کی کوئی بھی پرابلم جو ہے وہ سردی میں جانے سے یا سرد موسم میں بیٹھنے سے یا اے سی سے یا پنکھے کی سرد ہوا سے بڑھتی ہے، اگر آپ کو کوئی بھی ایشو چل رہا ہے اور اس ایشو میں جو ہے وہ سردی ہونے سے اضافہ ہوتا ہے یا آپ بالکل ٹھیک ہیں، آپ باہر نکلے، آپ کو باہر ٹھنڈی ہوا لگی تو آپ کا کوئی پرابلم، سر میں اچانک سے درد ہونا شروع ہو گئی، کندھے میں، کمر میں، بازو میں اچانک سے درد ہونا شروع ہو گئی، تو آپ ایکونائٹ یوز کروا سکتے ہیں۔ تو یہ کچھ اس کے سائن سمٹمز ہیں جو میں نے آپ کو بیسک بتائے۔ اس کو ہم پراپرلی جو ہے وہ میں آپ کو ہیڈ ٹو ٹو جو ہے وہ اس کو ڈسکس بھی کروں گی، لیکن آج جو چیزیں اس کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ فیئر آف ڈیتھ اگر آپ کو ہے، ڈپریشن ہے، انگزائٹی ہے، اور سب سے زیادہ انگزائٹی میں یا آپ کو کوئی بھی ایسا پرابلم ہے جس میں آپ کو ساتھ ہی آپ کو لگتا ہے میں ابھی مر جاؤں گا، یا اگر میں مر گیا تو میری فیملی کا، اس طرح کے خیالات آپ کو اکثر آتے رہتے ہیں، آپ رات کو لیٹتے ہیں تو آپ کے ذہن میں یہ خیالات آ رہے ہوتے ہیں کہ اگر میں مر گیا تو میری فیملی کا کیا بنے گا، یا میں مر گیا تو کیا ہوگا، تو اس طرح کے فیئر کے لیے جو ہے وہ ایکونائٹ بیسٹ میڈیسن ہے۔ اگر آج کی ویڈیو میں آپ کو کسی قسم کی کوئی پرابلم ہو، کوئی کوشچن پوچھنا ہو، کوئی ایسا کوشچن ہو جو آپ جاننا چاہتے ہوں، یا کوئی ایسی بیماری ہو جس کے اوپر آپ ڈسکس کرنا چاہتے ہوں، تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ ویڈیو پسند آئی تو چینل کو لائک کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجیے گا، بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیجیے گا تاکہ آنے والی نیو ویڈیو آپ تک ضرور پہنچے۔ انشاءاللہ آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔